دروازے چ جا کے میرے نبی نے مڑ کے فرمایا عائشہ میں ذرا باہر چلیا تے میرا ایک پرونا آیا ہے وہ آوے تو انہوں جان نہ دیوی وہ مینوں ویکھن آ رہے میں بھی انہوں ویکھن آ رہے عائشہ فرما دیا کہ فرما کے حضور باہر چلے گئے خواجہ ویسے کرنی ماں کے ویدان سب کے روزے مدینے والے آ رہے گلے ارد کرنے کملی والے آ تیرا اویس پہ آیا گاہی نوجوانا دوڑ دوڑ کے پیران چھو چھلے پہنج روڑ دی تھل کلی مال پھٹ گیا والا بھی جو دھوڑ پہ گئی آگے مدینے بھی امی وارا چھو مدینے جبانا نبی کریم ایسا حجرے چ ویکھ کے فرما